Assalamu alaikum guys, this is Sherry World and you are watching channel Lives for Sherry 03. Welcome to the new vlog, welcome to the new video. Guys, आज के vlog की शुरुआत करते हैं. Sherry, Shafa and Safa they try at home and they are get ready for the कुर्बानी, क्योंकि अभी हमने उनको तैयार नहीं किया था. मोस्टली ईद की वजह से हमने उनको ड्रेस अप नहीं किया था और हमारी काऊ जो है वो तो ऑलमोस्ट कटने जा रही है. गली में जो है वो काफ़ी लोगों का रश हो गया था और जो घर के बंदे हैं वो भी निकल के बाहर जाकर काव कटने का वेट कर रहे थे. और देखते देखते जनाब आज ईद उल अज़हा का दूसरा दिन भी ऑलमोस्ट शाम तक पहुंच गया. आज हमारी जो काव थी वो थोड़ी लेट हो गई कटने के पर्पज़ से, क्योंकि थोड़ा कुछ काम के अंदर लोग बिजी हो गए थे, इस वजह से देर से कटी. फिर देखते देखते अभी ये पता चला कि हमारी जो काव है वो थोड़ी सी नखरेबाजियाँ भी दिखा रही. जैसे कि मैंने पिछले व्लॉग में आपको बताया था कि हमारी जो काव है बहुत उसका शुमार शरीफों में तो होता ही नहीं है, वो थोड़ी सी तरह नखरे वाली एटीट्यूड वाली है. उधरते साथ ही वो नखरे दिखाना शुरू कर रही थी और इस तरीके का सीन उसने यहाँ पर भी किया. यहाँ पे ऑलमोस्ट लोग उसको अच्छी तरीके से बांधकर और बहुत आराम से गिराने की कोशिश करने लगे हुए, लेकिन कुछ इस तरीके का ये होने नहीं देगी. थोड़े बहुत नखरे तो दिखाएगी और वो ऑलवेजली एक जानवर है, थोड़ा हाथ पैर तो मारेगा ना अपने. तो इस वही सीन था आज कुछ यहाँ पर. और शरीर शाफे जो है वो ज़रा पीछे ही थे, क्योंकि मैंने खुद ही आगे नहीं जाने दिया था, क्योंकि छोटे छोटे बच्चे और आगे जाएंगे तो फिर हो सकता है इनके लगभग ना जाए. Guys, if you like share video तो please like share subscribe comment much and also follow मेरा social media platform. देखते देखते जी ये लोग कोशिश कर रहे हैं गाय को गिराने की, गाय को ज़िबा करने की, लेकिन वो जो है वो थोड़े नखरे दिखा रही है. इन द लास्ट जो है सब लोग मिलकर सबकी कोशिश जो है वो रंग लाई और फाइनली जो है हमारी काव है वो गिर गई और उसको फिर बांध बूंद के ये लोग ज़िबा कर देंगे. ज़िबा का जो सीन है वो हम लोग नहीं दिखा सकते, कुछ कम्युनिटी की गाइडलाइन को फॉलो करते हुए, यूट्यूब की पॉलिसी को फॉलो करते हुए हम लोग इस पर डिस्प्ले नहीं कर सकते. अदरवाइज जो है बहुत आराम से कट गई थी. और फिर जो है वो पार्ट आया जी डिस्ट्रीब्यूशन का. लोग बैठ गए अपने हिसाब से जो हिस्से वगैरह जो डिस्ट्रीब्यूट करने थे वो बनाने के लिए. तो फिर वो था. फिर हम लोग लग गए अपने घरेलू कामों के अंदर, बच्चों को रेडी करने के अंदर, क्योंकि ईद का जो दिन होता है मोस्टली मीठी ईद के मुकाबले में ये थोड़ा सा जो है वो बोर ईद होती है, लेकिन ये इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से बड़ी ईद है. लेकिन ईद उल फितर की जो अपना मज़ा है और ईद उल अज़हा का जो है वो अपना एक रिवायती ज़ौक़ व शौक़ चलता चला आ रहा है. इसमें जो है ज़्यादातर जो मेहनत मुशक्क़त है वो उन लोगों की होती है जो कि कुर्बानी वगैरह करने जाते हैं या जिनके घर पे कुर्बानी हो रही होती है, तो वो लोग ज़्यादा बिजी नज़र आ रहे होते हैं. अदरवाइज़ जो दूसरे लोग होते हैं वो एक चिल फॉर्म के अंदर घूम रहे होते हैं. ईद उल अज़हा का जो मकसद है वो सुन्नत इब्राहिमी के तहत उसको अदा करने का है. उसके अलावा हमें कोशिश करनी चाहिए, जो लोग अफोर्ड नहीं कर सकते, जो लोग मुस्तहिक़ीन हैं, ज़्यादा से ज़्यादा इसको गोश्त हम लोग उन तक पहुँचाएँ, उनको दें. इंटरलास घर में आने वाले थे मेहमान, तो फिर जब कुर्बानी वगैरह से फारिग हुए तो सफाई शफाई का देखा. उसके बाद फिर मेहमान जो आने वाले थे वो आने वाले थे शहर के बड़े पापा के घर पर, क्योंकि हमने यार तमाम तरह अरेंजमेंट अपने घर में किया हुआ था कुर्बानी के पॉइंट ऑफ व्यू से. तो हम भी इन्वाइटेड था, हमें भी जाना था वहाँ पर कुर्बानी के डिनर को एंजॉय करने के लिए. विल डेफिनेटली गेट रेडी सून टू गो देयर. लेकिन ये है कि तैयार होते होते और तमाम तरह घर के कामों से फारिग होते होते हो गई थी शाम, क्योंकि जो है गैरेज उसके अंदर गोश्त डिस्ट्रीब्यूशन का जो है वो सिलसिला जारी और सारी था. और यहाँ पे जो सारे लोग थे वो जो है अपने अपने पॉइंट ऑफ व्यू से जैसा उनको लग रहा था बेहतर वो डिस्ट्रीब्यूशन कर रहे थे. और इन द लास्ट मैंने यूट्यूब चैनल पे देख के सफ़ा के बालों को बनाने की कोशिश की है. सबसे पहले मैंने इनके बालों को सेंटर से 2 पोर्शन में डिवाइड किया और फिर हाफ बालों को लेकर 2 पोनीटेल बनाई और उसको फिर मैंने विद द हेल्प ऑफ रबर बैंड इस तरीके से पीछे से एक लट दोनों साइड से इक्वली लेकर 3 जो है वो वी नुमा शेप के अंदर बांध दी. और ये थे सफ़ा के हर लजीज ग्लासेस जो सबको बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट कर रहे थे. ये शेडेड ग्लासेस थे और वो सबको बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट कर रहे थे. और शाहीन ने देखा अपने बड़े पापा के यहाँ पे उनके केज के अंदर बहुत सारा एनिमल्स उन्होंने कलेक्ट करके रखे हुए, तो वो हो गए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड. इन द लास्ट ये था हमारी दावत का मेन्यू, जो था बीफ पुलाव जर्दा, जो कि अभी फुली डेकोरेट नहीं हुआ है, हमें जल्दी से क्लिप लेने के लिए पहुंच गई थी. और ये थी कलेजी जो कि भुनी भुनी सी फॉर्म में, और जो ग्रेवी वाली कलेजी थी वो अलग थी और ये भी गार्निश नहीं थी. फिर जब खाने के लिए बैठे यानी सर्व करते टाइम उन लोगों ने गार्निश किया, तो मैंने सोचा चलो ये दस्तरखान का एक जल्दी से क्लिप ले लेते हैं ताकि व्लॉग के अंदर शामिल कर सकें.
گائز آپ بتائیے گا آپ کے یہاں پہ قربانی کس دن ہوتی ہے، اور ہوتی ہے تو کیا کیا مینیو آپ لوگ رکھتے ہیں اس قربانی کے ڈے کے اوپر. تو وہ اپنے گھر کی قربانی کا مینیو اور قربانی کا ڈے جو ہے وہ ضرور کامنٹ سیکشن میں مینشن کیجیے گا. اور یہ آج کی اسٹوری. اکا کی گھر گئے تھے نا، وہاں پہ کیمل اور دمبا آئے تھے. تو ایک کیمل نے نا دمبے کو لات ماری اور دمبا نیچے گرا، بھی بھاگ کے اس کے پاس گئے. پھر اس کو مساج کی، اس کی بہت توڑ کے رکھی تھی. پھر کیمل کو باندھ دیا. کس نے؟ ارے وہ ان سے آگے والے لوگ نے. اچھا، ہاں لوگ کیمل اور دمبے کا مساج کیا. کیمل کا نہیں مساج کیا تھے، دمبے کا دمبا کو اتنا زور کا لات ماری اس نے. کیمل نے ماری؟ ہاں کیمل نے لات ماری اس کو، وہ دمبا نیچے گرا. پھر اس کے بعد بھاگا. پھر کیمل کو مارا جھاپا. کس نے؟ انکل نے. انکل نے. یہ ریئل واقعہ ہے آج کا سیکنڈ عید کا ریئل واقعہ ہے. ہاں. آپ نے دیکھا تھا یہ واقعہ؟ اگر ہم کیمل کی بقرہ عید کر دیں تو کیا ہوئے گا؟ کر سکتے ہیں، کیمل کی بھی بقرہ عید کرنا سنت ہے. جراف کی بھی کر سکتے ہیں، ہاتھی کی. جراف کی نہیں کر سکتے. جراف کون کھائے گا؟ جراف میں. اور ہاتھی کون کھائے گا؟ ہاتھی نہیں، بس صرف دمبا، بکرا، گائے اور یہ چیزیں کر سکتے ہیں. پر پاپا نے بولا کیمل کو، سب کو بولتے ہیں کیمل کو بھی گرا سکتے ہیں. کیمل کی بھی کر سکتے ہیں، کیمل کا اونٹ بھی لوگ کھاتے ہیں، مسلمان کھاتے ہیں، حلال ہوتا ہے. ہاتھی کو کیسے گرائے گے؟ ہاتھی کی قربانی نہیں ہوتی. مما لیکن اونٹ کیسے گراتے ہوں گے؟ اونٹ کو نا پہلے گردن سے کاٹتے ہیں، پھر اس کو گراتے ہیں. ایسے چاقو لیتے، چاقو کا نیا ادھر مارتے ہیں. اس کو پہلے رسی سے باندھتے، اس کے بعد پہلے گرا کے اس کے پاؤں رسی سے باندھتے، اور پھر اس کے بعد اس کا سر کاٹتے. تو آپ کی گائے کس نے کاٹی؟ ہماری گائے. نانا ابو کے یہاں پہ اکیلے چلے گئے، مجھے نہیں لے کے گئے. کیا تو نہیں تھی. کل جاؤ گے نا، کل ان کی گائے کٹے گی. تو گوشت ہمیں بھی دینا پڑے گا. دیں گے، کیوں نہیں دیں گے؟ کیا کرو گے اتنے سارے گوشت کے؟ آپ تو گوشت تو کھاتے نہیں ہو. میں گوشت سے کٹ کٹ گوشت بناؤں گا. اللہ حافظ. دوسرے دن کی دعوت اٹینڈ کرنے کے بعد اور شافی کی اسٹوری سننے کے بعد ہم لوگ سو گئے. ہمیں ہوش نہیں رہا بالکل بھی، کیونکہ ہمیں جلدی سے اٹھ کے صبح جانا تھا شافی کی شہر کی نانوں کے یہاں پہ، یعنی مجھے اپنی امی کے یہاں پہ جانا تھا، کیونکہ وہاں پہ ہوتی قربانی. اور ہم لوگ ویٹ کر رہے تھے جی کسائی کے آنے کا، کیونکہ یہاں جو ہے وہ آ جاتے ہیں صبح صبح. تو پھر ہم ان کا ویٹ کر رہے تھے. ان دا لاسٹ یہ جو ہے 11 ساڑھے 11 بجے تھرڈ عید کی صبح جو ہے ہمارے کسائی صاحب جو ہیں وہ آ گئے تھے. اور پھر انہوں نے بہت ٹرکی انداز سے اس کو بہت جلدی گرا دیا. ہمارے ابو کی جو کاؤ تھی اس کو، شہر کے نانا کی کاؤ کو بہت جلدی سے گرا دیا. اور اس کے علاوہ اس کے پیر وغیرہ بھی بہت آسانی سے باندھ دیے. پھر وہی بات کہ کچھ گائیڈ لائن کی وجہ سے میں پوری کی پوری ویڈیوز کی کٹنگ کی شو نہیں کر سکتی. ادروائز انہوں نے بہت جلدی اور بہت آسانی کے ساتھ اس کی جو ہے کھال وغیرہ وہ ریموو کر دی تھی. یہ جو ٹرکی مومنٹ ہے کاؤ کٹنگ کا، یہ بہت آسانی سے ہو گیا تھا. اور سوری گائس، اس کی جو فل کوریج ہے، فل ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر نہیں کر سکتے جسٹ بیکاز آف وائلنس، کمیونٹی وائلنس کو ہم لوگوں کو یوٹیوب پہ نہیں دکھانا، نہیں کرنا اپلوڈ، اس وجہ سے. کیونکہ یہ لوگ جو ہے پروفیشنلی ان کا کام ہے، یہ کرتے ہیں اور بہت جلدی جلدی اپنے کام کو سر انجام دے دیتے ہیں. اگر مجھے لگا تو میں پھر شارٹس کی فارم میں یا پھر کبھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گی ان کی فل کوریج وداؤٹ بلڈ، وداؤٹ ریڈیوسنگ بلڈ ان دا کاؤ. تو پھر یہ ہو گیا ہمارا، جلدی جلدی ہم نے کاؤ کی جو ہے فوٹیج اور کوریج لی. یہاں پہ کافی اماؤنٹ میں جو تھا وہ لوگوں کا رش موجود تھا. کافی لوگ جو ہے وہ کاؤ کو دیکھنے کے لیے کھڑے ہوئے تھے یہاں پر. اور یہاں پر جو ہے شہیر اور شافی بھی بہت زیادہ انجوائے کر رہے تھے، اور باقی سب بھی بہت زیادہ کاؤ کی قربانی کو انجوائے کر رہے تھے. ان دا لاسٹ جو ہے ہم لوگ بھی اپنی کوریج کر کر ہم لوگ گھر پر آ گئے، کیونکہ دھوپ جو تھی وہ بہت زیادہ تھی. آلموسٹ تینوں دن ہی جو ہے بقرعید کے بہت زیادہ دھوپ رہی ہے.
پھر اس کے بعد ہم لوگ جو ہے گھر کے اندر جو اپنا مینیو تھا وہ ہم نے انجوائے کیا. مینیو آلموسٹ وہی تھا جو کہ ہمارے سسرال میں تھا, پلاؤ, زردہ اور کلیجی. اس کے علاوہ جی تھا اچار گوشت. 30 کو ہماری امی کے یہاں پہ یہی سب مینیو تھا. اس کے علاوہ ہم لوگوں نے جو ساری بہنیں تھیں ان لوگوں نے پلان بنایا ہوا تھا کہ ہم لوگ اسٹے کریں گے اور اس کے بعد 4th عید کو جو ہے اپنے اپنے گھروں پر جائیں گے. 4th عید کو ہم نے پلان کیا ہوا تھا کہ باربیکیو کریں گے. ٹوٹلی آئٹم جو ہے وہ باربیکیو سے ریلیٹ بنائیں گے, تو اس کی پریپریشن کریں گے مل جل کے بھابھیاں اور ہم لوگ سب. تو اس وجہ سے ہم لوگ رک گئے تھے اور پھر ہم نے جب باربیکیو انجوائے کیا پھر گھر پر ہے. آلموسٹ یہ جو ہے عید کا دن جو ہے وہ بہت زیادہ گرمی میں اور ہر طرف گوشت کیونکہ ڈسٹریبیوٹ ہو رہا ہوتا ہے تو پھر دل بھی نہیں چاہتا کسی کام کو کرنے کا, عجیب سا لگ رہا ہوتا ہے یہ دن. خیر نکل گیا عید کا یہ دن, تھوڑی تھکاوٹ میں تھوڑی اس میں. ہم لوگ تو اوپر جا کے بیٹھ گئے تھے چل کرنے کے لیے, گپے شپے مارنے کے لیے. آلموسٹ امی کے یہاں پہ ہوتا ہے صبح سب کچھ تیار ہوتا ہے, بس قربانی ہو جاتی ہے اور پھر سب طرف گوشت ہی گوشت ہو رہا ہوتا ہے جب تک گوشت بالکل ڈیوائڈ نہیں ہو جاتا. آلموسٹ وہاں پہ یہی سین رہتا ہے. قربانی ہوئی جی اختتام پذیر, تیسرا دن ہو گیا اختتام پذیر اور سب بچے جو ہے گھر میں تھک ہار کر سو گئے کھانا وانا کھا کر. اور ان دا لاسٹ ڈنر کے بعد ہم لوگوں نے پلان کیا یہ آئس کریم کا, جو سب کے سب میرا مذاق بنا رہے تھے. بچوں نے بہت جلدی اپنی آئس کریم فنش کری اور سب کے سب بہت مذاق بنا رہے تھے. میں نے کہا نہیں بھائی اپنی اپنی کون لے کر آ گیا. اپنی اپنی آئس کریم کا جو ہے وہ ولاگ کے اندر ایک چھوٹا سا کلپ جو ہے وہ شو کرو, تو دیکھتے دیکھتے جو ہمارا بھائی بہنوں بھابھیوں کا اور سب کا جو سرکل ہے وہ بڑا ہوتا جائے گا. ان دا لاسٹ ڈے 4 ہم لوگوں نے تمام تر باربیکیو آئٹم بنائے اور ان دا لاسٹ ہم لوگ یہاں پر جو ہے وہ میٹھا مینشن کرنا بھول گئے تھے, جو تھے ربڑی اور بلیک والا گلاب جامن جو کہ ملائی والا گلاب جامن ہوتا ہے وہ رکھنا ہم بھول گئے تھے. اس کی کوریج لینا میں بھول گئی تھی اور گھر پہ پہنچ کے شہر صاحب بری طریقے سے تھک گئے تھے اور سو گئے تھے. Hope guys like today's vlog. We'll meet another interesting vlog. Till then, Allah Hafiz and finally, Fi Aman Allah.